حضرت امام عبدالوہاب شورانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سمیت و سیدی علی جن الخفاف، میں نے اپنے آقا و مولا پیر و مرشد علی خفاف سے سنا، وہ فرما رہے تھے انما امر شارع ذل جلال والاکرام علی المصلیہ بالصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في جلوسهم لتنبيه الغافلين. سمجھ نہیں پا رہے حجاب بشریت ہے، مگر نہ اندر